बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उर्दू तालीम में आज की वीडियो का उन्वान है उर्दू का मुकदमा, और इस मुकदमे में हम इस बात पे बहस करेंगे कि उर्दू ज़ुबान में अंग्रेज़ी के अल्फाज नहीं होने चाहिए। आइए हम देखते हैं कि हम इस बात से किस कदर मुत्तफ़िक हो सकते हैं। हमारी तारीख़ का हिस्सा है कि अंग्रेज़ जब बरसगीर में आए थे तो कोई भी सफ़ेद रंग का आदमी तब से अंग्रेज़ ही कहलाया है। हमने जर्मनों को जर्मन और फ्रांसीसियों को फ्रेंच और इस तरह से अलग कभी भी नहीं किया। जो गोरा है वो अंग्रेज़ है, लेकिन हकीकत ये नहीं है। अंग्रेज़ वो है जो इंग्लैंड में रहता है, इंग्लिस्तान का रहायशी है और अंग्रेज़ी बोलता है। तो जर्मन तो अंग्रेज़ नहीं है। बहरहाल ये बात हमारे मुकदमे से मैच नहीं करेगी, निकल जाती है। तो शुरू ही में बात में ये है कि जब अंग्रेज़ इधर आए तो हमारे यहाँ लोगों को अंग्रेज़ी पढ़ने पर काफिर कहा गया और अंग्रेज़ों के गुलाम और इस तरह की चीज़ें। तो जो तहरीर है इसके मुताबिक हम देखते हैं अंग्रेज़ों और अंग्रेज़ी को बरसगीर में आमद के बाद से कभी कबूलियत नहीं मिली। हमने एक्सेप्ट ही नहीं किया उन्हें। हम किसी भी सफ़ेद फॉर्म को अंग्रेज़ या फ़रंगी कह देते हैं। हमारी अक्सर आबादी को अंग्रेज़ बहैसियत एक जुग़राफ़ियाई और लिसानी कौम का इल्म नहीं है। जुग़राफ़ियाई यानी इंग्लैंड के रहने वाले, और लिसानी जो बोलने वाले वो भी इंग्लैंड के रहने वाले, वो अंग्रेज़ हैं। जर्मन और हस्पानवी भी हमारे लिए अंग्रेज़ ही हैं। हमारे लिए तो सारे जो गोरे हैं वो अंग्रेज़ हैं। हमारे यहाँ जो भी आदमी अंग्रेज़ी ज़ुबान की किसी भी पहलू से हमायत करता पाया जाता है या करता पाया जाए, अंग्रेज़ों या अंग्रेज़ी का गुलाम और गद्दार का खिताब पाता है। अभी भी ऐसे ही है, अभी भी काफ़ी हद तक ऐसे है। अंग्रेज़ी की हिमायत आप नहीं कर सकते। इन अंग्रेज़ी के गुलामों पर एक मुकदमा बड़ी शद्दो-मद से चल रहा है कि इन लोगों ने उर्दू ज़ुबान में बिगाड़ पैदा कर दिया है। और इसकी दलीलें ये हैं कि जमात को क्लास लिखते हैं, गिनती को काउंटिंग, इमला को डिक्टेशन, मदरसा को स्कूल, अस्पताल को हॉस्पिटल, अम्मी को मामा, अब्बू को पापा, खाला फूफी को आंटी, खालू मामू चचा ताया को अंकल, दादी को ग्रैंड माँ, दादा को ग्रैंड पा बना दिया गया है। और इस बात से इससे उर्दू की अहमियत कम हो गई है और ज़ुबान का मजाक बन गया है। इर्द गिर्द गौर से देखा जाए तो ये बात बहुत मुनासिब दिखाई देगी। हमारे यहाँ उर्दू पढ़ने वाले तलबा गबी और अंग्रेज़ी में तालीम पाने वाले तलबा ज़हीन समझे जाते हैं। ये वाकई में हकीकत है। अंग्रेज़ी मीडियम इंग्लिश में पढ़ने वाले, और वो इंग्लिश की बात होती है, हालांकि ये कोई मेयार नहीं है। उर्दू कौमी ज़ुबान होने के बावजूद अंग्रेज़ी को दफातर और दीगर जगहों पर फोकियत हासिल है। हमारे कोई भी नोटिफिकेशन और इस तरह की जो जितने भी डॉक्यूमेंट्स होते हैं सारे अंग्रेज़ी में आते हैं। उर्दू में कभी भी नहीं कोई भी लिखा हुआ देखा हमने। तमाम मुलाजमतों के दरवाजे अंग्रेज़ी के गुलामों के लिए खुलते हैं। हाँ, अंग्रेज़ी के टेस्ट पास करेंगे तो ही जॉब मिलेगी। उर्दू चाहे कितनी भी किसी को अच्छी आ रही है, उससे कोई जॉब मिलने का चांसेस ही नहीं है। तो ये बात भी ठीक लिखी हुई है। लेकिन मुसीबत ये है कि इसके मुकाबले में उर्दू के गुलाम आटे में नमक के बराबर हैं। उर्दू के गुलाम यानी उर्दू के हमायती। तो मुकाबला बराबर का तब हो कि एक जितनी तादाद हो, मिलती जुलती कोई तादाद हो, कोई 60 के मुकाबले में 40 तो हो। तो इस तरह से यहाँ पे ऐसे नहीं है। यहाँ पे 100 के मुकाबले में एक आदमी पाया जाता है जो उर्दू की हिमायत करता है, और उसमें हमायत में भी इसी किस्म के एतराज़ात हैं कि ये लफ्ज़ क्यों इस तरह से इस्तेमाल किए जाते हैं, कि जमात को क्लास ही क्यों लिखते हैं, जमात क्यों नहीं लिखते हो, इस तरह की चीज़ें। मज़ीद आगे देखते हैं। पेश नज़र मुकदमा गुलामों का नहीं है। इस मुकदमे की बुनियाद इस बात पर है कि उर्दू में अंग्रेज़ी के अल्फाज क्यों घुसाए गए हैं और इससे उर्दू को नुकसान हो रहा है। एक हकीकत ये भी है कि इस वक्त दुनिया में एक भी ज़ुबान ऐसी नहीं है जिसमें दूसरी ज़ुबानों के अल्फाज ना हों। दुनिया की किसी भी ज़ुबान का नाम ले लीजिए, हर एक ने दूसरी ज़ुबानों से अल्फाज लिए और तरक्की की। ज़ुबानें तरक्की करती हैं, बढ़ती हैं। ज़ुबानों को ज़िंदा कहा जाता है, और ज़िंदा चीज़ें हमेशा फलती फूलती हैं। जो फलने फूलने से इनकार कर दे वो मर जाती हैं। मुर्दा ज़ुबानें काफ़ी सारी हैं। संस्कृत है, बहुत बहुत बड़ी ज़ुबान थी लेकिन मुर्दा हो चुकी है। लातीनी बहुत बड़ी ज़ुबान थी, मुर्दा हो चुकी है।
यूनानी, दुनिया में डंका बजता है उनके इल्म का, लेकिन ज़ुबान उनकी मुर्दा हो चुकी है, क्योंकि ये ज़ुबानें जो हैं ये फूलती फूलती रहती हैं। अगर हम इस चीज़ से इनकार करेंगे तो उर्दू भी मुर्दा हो जाएगी। अंग्रेज़ी जो कि इस वक्त सबसे ताकतवर ज़ुबान है, उसके ज़ख़ीरा अल्फाज में 85% से ज़्यादा अल्फाज फ्रांसीसी और लातीनी और यूनानी ज़ुबानों से लिए गए हैं। ये 3 ज़ुबानें मेजर ज़ुबानें हैं, बड़ी ज़ुबानें हैं, जिनके अल्फाज इंग्लिश में हैं। और ये एक मुहतात अंदाज़ा, मेरा अंदाज़ा नहीं है, ये किताबों से और इधर उधर के सोर्सेज से, इंटरनेट वगैरह से ये मैंने कुछ एक फिगर निकाला है जो एक मुहतात है, नहीं तो बहुत सारी रीडिंग्स इससे भी ज़्यादा की जाती हैं कि ये तीनों ज़ुबानों से के अल्फाज अगर देखे जाएं तो ये इंग्लिश के अंदर बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं। और फ्रांसीसी के बारे में तो ये कहते हैं कि तकरीबन 50% आधी अंग्रेज़ी जो है वो फ्रांसीसी ज़ुबान से आई है। तो अगर अंग्रेज़ इस तरह से करेंगे तो वो तो अंग्रेज़ी तो ख़त्म हो जाएगी। अंग्रेज़ी की ग्रामर भी बिल्कुल इसी तरह लातीनी से मुस्तआर ली गई है, जैसे उर्दू की ग्रामर फ़ारसी से ली गई है। सिर्फ अल्फाज की बात नहीं है, ग्रामर भी और इस तरह के दूसरे पहलू जो ज़ुबानों के वो भी उधार ले लिए जाते हैं। जब कोई कौम और ज़ुबान ताकतवर हो तो उसके अल्फाज दूसरी ज़ुबानों में इस्तेमाल होने लगते हैं। इस जुमले से हम सारा अपने कह सकते हैं कि मुकदमे का फैसला कर पाएंगे। जब कोई कौम और ज़ुबान ताकतवर हो तो इसके अल्फाज दूसरी ज़ुबानों में इस्तेमाल होने लगते हैं। यही अंग्रेज़ी के साथ हो रहा है। जब अरबी बोलने वाले लोग ताकतवर थे, ये को 500-600 साल पहले, तो असैसिन, आर्सनल, एडमिरल जैसे अल्फाज अरबी से अंग्रेजी में दाखिल हुए। एडमिरल जो है ये अमीरुल बहर है, आर्सनल जो है ये दारुस सनत है, असैसिन जो है वो हशीशीन से है। तो ये अल्फाज जो हैं अरबी के असल अल्फाज हैं और ये अंग्रेजी में दाखिल हो गए, अंग्रेजों ने इनको इस्तेमाल किया। और एडमिरल और आर्सनल तो बहुत बड़े बड़े ब्रांड्स भी हैं उनके, उन्हें तो कोई एतराज़ नहीं हुआ, हमें हो रहा है बस। अंग्रेजी हर्फ जो है वी, अगर ये कोई लसानियत के माहिर अगर इस वीडियो को देख रहे हैं तो उन्हें अंदाज़ा होगा कि वी और डब्ल्यू की आवाज़ सेम है, एक जैसे लफ्ज़ हैं, हम बोलने में हम सेम एक तरह से बोलते हैं, लेकिन इंग्लिश में ये दोनों की को बोलने का तरीका अलग है, अरबी में इनको बोलने का तरीका अलग है। लेकिन जो वी है इसका तरीका जो है ये अरबी में मौजूद ही नहीं है। अंग्रेजी हर्फ वी का अरबी में कोई मुतबादल ना था, तो अरबी में एक नए हरफ का इजाफा किया गया है जो उसके करीब तरीन है। वी और एफ आपस में बहुत मिलते जुलते हैं। आप उर्दू इंग्लिश ग्रामर में ये भी देख सकते हैं कि जहाँ पे एफ आता है वहाँ पे एफ को ख़त्म करके वी ई एस लगा के हम लफ्ज़ों की जमा बनाते हैं। वाइफ है तो वाइव्स है, लाइफ है तो लाइव है, तो इन दोनों का करीबी ताल्लुक है। क्यों? ये इनके तलफ़ुज़ की वजह से। एफ और वी, फे और वी जो है अंग्रेजी अरबी में, तो उसी को उन्होंने फिर उसी फे को थोड़ा सा तब्दील किया अरबी वालों ने, और उस पे फे पे एक नुक्ते की बजाय 3 नुक्ते लगा दिए। हर फे पर 3 नुक्ते लगाकर लिखा जाता है। और ये यहाँ पे मैंने तस्वीर दी हुई है, ये एक बहुत मशहूर ब्रांड है, तो ये देखिए कि निविया, तो उसके लिए अरबी में उसको उन्होंने लिखा है, तो वो जो नया हर्फ उन्होंने तख्लीक की है अरबी अरबी के अंदर, वो यहाँ पे डाला हुआ है। ये कुछ स्टैंडर्ड नहीं है, लेकिन यहाँ पे मेरे पास एक ये एग्जांपल ज़रूर है। अब जब अंग्रेज़ी बोलने वाले ताकतवर हैं तो टेलीफोन, शाम्बू जैसे अल्फाज अंग्रेज़ी से अरबी में दाखिल है। टेलीफोन जो है वो टेलीफोन है, शाम्बू जो है वो शैम्पू है। तो ये अल्फाज जो हैं ये अंग्रेज़ी में से अरबी में आए, और असल में शायद ये भी दोनों लफ्ज़, या टेलीफोन जो है ये लातीनी का लफ्ज़ लग रहा है और शैम्पू जो है ये स्पेनिश है आई थिंक। बहरहाल पंजाबी ने लोडे, हम पंजाबी बोलने वाले ज़्यादा बेहतर समझ रहे हैं, लोडे लोडे कहते हैं इसको। लोडे जैसे अल्फाज अंग्रेज़ी से लिए। लोडे का मतलब होता है दिन ढल रहा है, असर का वक्त, असर के बाद का वक्त जो है उसको लोडे कहा जाता है पंजाबी में। तो पंजाबी ने लोडे जैसे अल्फाज अंग्रेज़ी से लिए। पेशी और दीगर ये 2 नमाज़ों के नाम हैं पंजाबी में।
یہ اصل میں فارسی زبان سے آئے. پیشین اور دیگر ہے وہ تھوڑا سا پنجابی تلفظ میں جا کے تو بگڑ کے پیشی اور دیگر ہو گیا، پیشین اور دیگر ہے. تو یہ فارسی سے پنجابی میں وارد ہوئے. تو ہمیں انگریز اگر اچھے نہیں لگتے تو یہ ضروری نہیں ہے کہ ہمیں انگریزی بھی اچھی نہ لگے. انسان تعصب برتتے ہوں گے، زبانیں تعصب نہیں برتتی. زبانیں اسی طرح سے ایک دوسرے کے ساتھ انٹریکٹ کرتی ہیں اور زندہ رہتی ہیں. اتنا ہی اردو کی خدمت کا شوق چرایا ہے تو بیکٹیریا، وائرس، کمپیوٹر، کیلکولیٹر، اسٹیپلر، ڈیجیٹل، اسٹیشن، اسٹیج، گلاس، یہ وہ لفظ ہیں جو ہم روزانہ 10 دفعہ استعمال کرتے ہیں، 20 دفعہ استعمال ہوتے ہیں، اور انگریزی کی ہوئی جا رہے. ان کی اردو نہیں کسی کو سوج رہی، نہ اس سے اردو کی کوئی انسلٹ ہو رہی. تو کریں نا پھر. اتنا ہی اردو کی خدمت کا شوق چرایا تو ان الفاظ کے اردو مترادفات ڈھونڈ نکالیں اور استعمال کریں. اس طرح کی باتیں طلباء کے لیے مسائل پیدا کرتی ہیں. زبان کا مقصد رابطہ قائم کرنا ہوتا ہے. اگر اس مقصد کی بہتر بجاوری کے لیے دوسری زبان سے الفاظ مستعار لینے پڑیں، الفاظ لانے پڑیں، تو اہل زبان جو اس زبان کو جانتے ہیں ان کے نزدیک یہ بالکل جائز ہے. یہ کوئی غلطی نہیں ہے، یہ کوئی خرابی نہیں ہے. اردو یا انگریزی کے ساتھ ہمارے رویے کی ایک مثال میرے پاس ہے، میری اپنی ذاتی زندگی سے. جو ذاتی تجربہ بیان کرتا ہوں، ہماری سائنس کی کتاب اردو میں تھی. اردو میڈیم تھے ہم، تو اردو میں تھی. ہم نے 2-3 بیماریوں پر سوالات پڑھے ہوئے تھے اور اچھی طرح سے یاد کیے ہوئے تھے. تو کتاب میں شہ سرخیاں اور اہم اصطلاحات کے ساتھ ان کی انگریزی بھی لکھی ہوئی تھی. شہ سرخی یعنی ہیڈنگ جسے اب ہم کہہ رہے ہیں انگلش میں، اور اصطلاحات ٹرمز جو ہیں وہ انگلش میں بھی ساتھ میں لکھی تھیں. مگر ہمارے محترم استاد نے ہمیں فرنگیوں کی بولی سے محفوظ رکھنے کے لیے وہ لفظ ایک دفعہ بھی نہیں پڑھ کر بتائے تھے. بتایا ہی نہیں تھا کہ یہ انگلش میں لکھے ہوئے تو پڑھ کے دیکھ لو کیسے ہیں. اور نمونیا کے سپیلنگز پر انگریزی کا خوب ٹھٹھا اڑایا تھا کہ پنیومونیا لکھ کر نمونیا پڑھتے ہیں. خیر سالانہ امتحانی پرچے میں سوال کچھ یوں آیا: کالرا پر مختصر نوٹ لکھیں. یہاں پہ 2 لفظ انگلش کے ہیں، کالرا اور نوٹ، اور ہم ہمیشہ استعمال کرتے جا رہے ہیں. 60 بچوں کی جماعت میں سے کسی نے بھی یہ سوال حل نہ کیا، اور امتحانات کے بعد آؤٹ آف سلیبس سوال کا احتجاج کیا گیا. استاد محترم نے پوری کتاب چھان ماری مگر کالرا نہ ملا انہیں. پھر کیس ہیڈ ماسٹر صاحب کے حضور پیش ہوا. انہوں نے 5 منٹ میں ہیضہ کے عنوان پر انگلی رکھ دی. ماسٹر صاحب نے کہا کہ یہ تو چولرا لکھا ہوا ہے. کالرا کی سپیلنگ CHOLERA ہے. تو CH چے کی آواز نارملی دیتا ہے، کاف کی بھی دیتا ہے، لیکن ہم اتنا پڑھے لکھے نہیں تھے تو ہمارے استاد صاحب نے ہمیں کچھ اسی طرح سے بتایا. ماسٹر صاحب نے کہا کہ یہ تو چولرا لکھا ہوا ہے. کیس ایک سائنس ماسٹر کے حضور پیش ہوا کہ چلیں جی سائنس کی بات ہے تو کسی سائنس کے ٹیچر سے کروا لیتے ہیں. تو وہ ہمارے کچھ بڑے اچھے شاندار ٹیچر تھے، اللہ ان کو خوش رکھے. انہوں نے تصفیہ کروا دیا کہ چولرا کو کالرا پڑھا جاتا ہے. بہرحال انگریزی الفاظ کی درآمد کو روک کر اردو کو نقصان ہی ہوگا. ہمیں نئے الفاظ نہیں ملیں گے. جو کچھ جدید ہو رہا ہے وہ سارا کچھ انگلش میں ہوتا ہے. جدید ترین سائنسی معلومات کے لیے انگریزی الفاظ موجود ہیں. انہی انگریزی الفاظ کو دنیا بھر میں استعمال کیا جاتا ہے. ہم بھی کر لیں گے تو آسمان نہیں گر جائے گا. اور نہ ہی اردو لسانیات میں کوئی ایسا قانون ملتا ہے کہ جس میں یہ شرط عائد کی گئی ہو کہ اردو میں انگریزی یا کسی دوسری زبان کے الفاظ شامل نہیں کیے جا سکتے. اردو بذات خود عربی، فارسی، ہندوستانی زبانوں اور ترک زبان کا ملغوبہ ہے. یہ خود ایک مکسچر ہے، جیسے انگریزی مکسچر ہے اس طرح سے اردو بھی ہے. تو اردو آپ کو پسند ہے لیکن اردو کے اندر آپ دوسری زبانوں کو نہیں ڈالنا چاہ رہے. اگر انگریزی کے ساتھ ساتھ ان زبانوں کو بھی نکال باہر کیا جائے تو اردو صرف نے، کو، پر، میں جیسے الفاظ تک ہی محدود ہوگی. ضرورت اس بات کی ہے ہمارے قومی ترانے میں صرف کاف الف کا ایک لفظ ہے جو اردو کا ہے، باقی ساری فارسی ہے.
تو وہاں پہ کسی کو کوئی اعتراض نہیں اٹھا. چلے مان لیا اردو کی اصل میں فارسی شامل ہے، تو پھر آپ دوسری زبانوں کو کیوں اس طرح سے باہر نکالنا چاہ رہے ہیں؟ ضرورت اس بات کی ہے کہ اپنے علم میں اضافہ کیا جائے، اور وہ اسی طرح سے ہوگا کہ آپ نئی چیزوں کو شامل کریں. علم میں اضافہ نئی چیزوں سے ہی ہوتا ہے. اور ضروری الفاظ کے اردو متبادل بھی بتائے جائیں. ہاں یہاں پہ غیر ضروری طور پہ اردو کے لفظوں کو نکال کر تو اس کی جگہ پہ انگریزی ڈالی جا رہی ہے، تو اور وہ بھی نہیں کہ وہ ہمارا چولرا والا تجربہ ہو جائے کہ ہمیں بالکل پتہ ہی نہ ہو کہ انگلش میں ہوتا کیا ہے. آپ جماعت لکھواتے رہیں، بچوں کو کلاس کا پتہ نہ ہو، تو دونوں چیزیں بتا دیں. اب بچوں پہ چھوڑ دیں، انہیں تھوڑا سا ڈیسائیڈ کرنے دیں کہ انہوں نے کون سا لفظ لکھنا ہے. بچوں سے کہا جائے، بچوں کو بتا دیں کلاس لکھنا ٹھیک ہے لیکن جماعت لکھنا بہتر ہے، اور گلاس لکھنا ٹھیک ہے لیکن صحیح انگریزی ٹمبلر ہے. گلاس جو ہے وہ اس برتن کے لیے ٹھیک لفظ نہیں ہے. مشہور ہے، اور جو چیز مشہور ہو جائے اسے ٹھیک ہی مانا جاتا ہے، لیکن اصل لفظ جو اس کے لیے ٹمبلر ہے. اور اردو مترادف آب خورا ہے. یہ آب خورا وہ چیز، وہ برتن جس میں آپ پانی کو، آب کو خور کر سکیں، کھا سکیں یا پی سکیں، پانی پی سکیں. وہ برتن جس میں آپ پانی پی سکیں، آب خورا. تو یہ لفظ تو شاید آپ لوگوں نے آج پہلی دفعہ پڑھا ہو. اس طرح کے کام کرنے سے قبولیت بڑھے گی، ذہن کھلیں گے، اردو ترقی کرے گی. جو لوگ اردو میں انگریزی کے الفاظ کے اوپر فکر کر رہے ہیں، وہ ذرا اپنے فکر کی کچھ ڈائریکشن کو، اس کی سمت کو، اس کی جہت کو تبدیل کر لیں تو بہتر رہے گا. الفاظ کی درآمد روکنے پر زور دینے کی بجائے اردو املا اور تلفظ پر غور کر لیں تو اردو کی زیادہ اچھی خدمت ہوگی. بچوں کا املا بہت خراب ہے، تلفظ بھی ٹھیک نہیں ہے. یہ چیزیں ٹھیک کروائیں بجائے کہ آپ انگریزی کے پیچھے پڑے رہیں. یہ ایک جملہ ہے جو میں نے تجربے کے لیے اب بچوں کو لکھواتا ہوں، ان سے پڑھواتا ہوں، اور اکثر اس میں غلطیاں کرتے ہیں بچے. خرگوش غبارے سے کھیلتا ہے. خے کو کھے سے، گاف کو غین سے، یہ مکس کرتے ہیں بچے. تو ہو سکتا ہے زیادہ تر لوگ یہ جملہ پڑھوا کر دیکھ لیں، زیادہ تر نئی نسل اسے خرگوش یا خرگوش غبارے سے کھیلتا ہے پڑھے گی، عجیب سا پڑھ دے گی. یہ لمحہ فکریہ ہے، یہ اصل پرابلم ہے. اس کو ٹھیک کریں. املا لکھوا کر دیکھ لیں ہم سے. زیادہ تر بچوں کو ہے اور ہیں کا فرق ہی سمجھ نہیں آتا، نہ وہ لکھ ہی پاتے. ہے اور ہیں کا فرق سمجھ نہیں آئے گا آپ کو بھی اگر آپ املا لکھوا کر دیکھیں گے. شاعر مشرق، اس طرح کی ترکیبات ہیں. رے کے نیچے لفظ زیر کے ساتھ ایک لفظ کو دوسرے سے ملایا ہوتا ہے. شاعر مشرق ہے، گورے سکندر ہے. شاعر مشرق لکھ دیں گے اور بڑی یہ لکھ دیں گے زیر لگانے کی بجائے. تو یہ لمحہ فکری ہے، یہ خرابی ہے اصل پہ جس کو ٹھیک کرنا چاہیے. یہ انگلش کے الفاظ کوئی خرابی نہیں ہے. اس مقدمے کے آخر پہ میں اپنی رائے پیش کروں گا. ضرورتاً انگریزی اور دیگر الفاظ کی درآمد بالکل ٹھیک اور جائز ہے. ضرورت دو چیزوں کی ہوتی ہے، یا تو کوئی لفظ موجود ہی نہیں ہے، یا پھر ایسا لفظ استعمال کریں جو زیادہ لوگوں کو سمجھ آ جائے اور آسانی سے سمجھ آ جائے. وہ لفظ استعمال کریں، وہ بہتر رہے گا. میں اس کو ٹھیک نہیں کہہ رہا، بہتر رہے گا. میں نے فون کا ریسیور اٹھایا، دکاندار کا نمبر ڈائل کیا اور کہا کہ ڈٹرجنٹ کے 2 بڑے پیکٹ میرے گھر بھجوا دیجیے. اب اس کا اردو ورژن جو میکسیمم مجھ سے ہو سکا ہے میں نے وہ بنایا ہے اور پھر لکھا ہے. تو دیکھیں ذرا، میں نے فون کا ریسیور اٹھایا. فون کا میرے پاس کوئی اردو لفظ نہیں ہے. ہاں، تو عربی والوں نے اس کا ہاتف بنایا ہوا ہے، وہ اس کا مطلب ہوتا ہے غیب سے آواز دینے والا. اور ہم نے اس کو شاعری میں اللہ تعالیٰ کے لیے استعمال ہوتے ہوئے دیکھا. تو میں فون کو ہاتف نہیں کہتا. تو پھر دیکھتے ہیں، میں نے فون کا ریسیور اٹھایا، اور جو فون کا حصہ ہوتا ہے ریسیور، تو وہ اس کے لیے بھی مجھے کوئی اردو کا لفظ نہیں ملا، تو میں نے وہی لکھ دیا. دکاندار کے اعداد ملائے. نمبر اعداد ہوتے ہیں اور ڈائل کرنا کو ملانا کہتے ہیں. اور کہا کہ
ڈٹرجنٹ کے لیے میں نے اپنی اردو کیمسٹری کی کتاب میں پڑھا تھا. اس وقت کیمسٹری کیمیا ہوا کرتی تھی، کیمسٹری نہیں ہوتی، اس کے اوپر لکھا ہوتا تھا کیمیا لکھا ہوتا تھا. اس کے اندر یہ میں نے لفظ پڑھا تھا ڈٹرجنٹ انگلش میں، اور اردو میں غیر صابونی مصفح. تو کہا کہ غیر صابونی مصفح کے 2 بڑے تھیلے پیکٹ کے لیے مجھے اردو نہیں مل رہی تھی، تو یہ نزدیک ترین ملی مجھے. 2 بڑے تھیلے میرے گھر بھجوا دیجیے. ان دونوں فکروں میں سے جو زیادہ زود فہم محسوس ہو اس کے حق میں اپنی رائے، اپنا ووٹ دیں. آپ کا حق ہے، آپ نے استعمال کرنا ہے. تو جو آپ کو ان میں سے بہتر لگتا ہے آپ اس طریقے پر چلیں. لیکن آخری بات، ایک جو چیز واقعی میں اردو کے بہت خلاف ہے وہ یہ ہے کہ بہت سے نیم خواندہ قسم کے لوگ یا ان پڑھ قسم کے لوگ انگریزی کے 2-4 لفظ سیکھ لیتے ہیں اور ہر جگہ پہ گھسانے کی کوشش کرتے ہیں. تو یہ اس سے بالکل بچنا چاہیے. کچھ مثالیں جو میں نے اپنی حقیقی زندگی میں دیکھی ہوئی ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. اگر آپ کو لگے کہ یہ بھی ٹھیک ہے یا یہ ٹھیک نہیں ہے تو اس طرح کی چیزوں سے بچیں اور جو ہو سکتا ہے وہ کر لیں. یہ آخر پہ فیصلہ میں نے آپ کے ہاتھ میں چھوڑ دیا ہے. تو ایک فکرہ تو میں نے یہ سنا، ایک ماں اپنے بیٹے سے کہہ رہی تھی، تو شادی کی تقریب تھی، ماں اپنے بچے کھانا کھانے پر ضد کرتے ہیں تو وہ اس طرح کہہ رہی تھی، شانی بیٹا فیس کھولو اور رائس ایٹو. اور پھر 2 طالبات تھیں، وہ آپس میں یہ گفتگو کر رہی تھی. ایک نے دوسری سے کہا میری ساری بکیں گم ہو گئی ہیں. اور پھر میں نے یہ بھی دیکھا کہ ایک ہمسائی دوسرے کے گھر آئی ہے اور آ کے یہ ڈائلاگ انگریزی میں ڈائلاگ ہے، پتہ نہیں کہ آپ اسے اردو کہیں گے کیا ہے، پڑھ لیں میں بول دیتا ہوں. باجی آپ کو نالج ہے کہ شہباز کی شاپ پر ویری بیوٹیفل ڈیزائن والی جرسیاں آئی ہوئی ہیں، فیل ہی نہیں ہوتا کہ سیکنڈ ہینڈ مین لنڈے کی ہیں. فیصلہ آپ لوگوں نے خود کرنا ہے. ویڈیو کے اوپر کمنٹ ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ.